السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم جانیں گے ولی کس کو کہتے ہیں کرامت کیا ہے کرامت کے اقسام کرامت اور معجزے میں فرق تو چلیے شروع کرتے ہیں ولی کی تعریف ولی اس کو کہتے ہیں جو اللہ اور اس کی صفات کا بقدر امکان عارف ہو توعات کا التزام کرتا ہو معاصی سے اجتناب کرتا ہو اور شہوات میں انہماک سے ایراز کرتا ہو کرامت کیا ہے کرامت یہ ہے کہ کسی نبی کے متبع کامل سے خلاف عادتی الہی کوئی بات ظاہر ہو اور اسباب طبیعت سے وہ اثر پیدا نہ ہوا ہو خواہ وہ اسباب جلی ہو یا اسباب خفی ہو بس اگر وہ امر خلاف عادت نہ ہو یا اسباب طبیعت جلی یا خفی سے ہو تو وہ کرامت نہیں ہے کرامت کے تین قسمیں ہیں نمبر ایک علم بھی ہو اور ارادہ بھی جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان مبارک سے دریا نیل کا جاری ہونا اور خالد بن ولید کا زہر قاتل پی جانا اور زہر کا آپ پر اثر نہ کرنا اس قسم پر ہمت اور تصوف کا اطلاق بھی کیا جاتا ہے نمبر دو کہ علم ہو مگر ارادہ نہ ہو جیسے حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم میوہ اور پلو کا آنا نمبر تین نہ علم ہو اور نہ ارادہ جیسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہمانوں کے ساتھ کانا کانا اور کانے کا دو گناہ تین گناہ ہو جانا کرامت بحکم خدا ظاہر ہوتی ہے جس طرح موجز اللہ تعالیٰ کے حکم سے صادر ہوتے ہیں جو صرف انبیاء علیہ السلام کے ہاتھوں پر ظاہر ہوئی تھی جو ان کی حقانیت کی دلیل ہوتی ہے اس طرح کرامات بھی اللہ تعالیٰ کے قدرت و حکم سے متبع سنت ولی کے ہاتھ پر ظاہر ہوتی ہے جو ولی کے لیے عزت و کرامت کی دلیل ہوتی ہے شیخ سادی بابا گلستان باب میں فرماتے ہیں کسی نے حضرت عقوب علیہ السلام سے سوال کیا جس کا بیٹا گم ہو گیا تھا کہ اے حضرت روشنی ضمیر معمر من صاحب بتائیے نا مصر سے ہزاروں میل دور آپ نے یوسف علیہ السلام کی قمیص مبارک کی خوشبو سونگ لی تھی لیکن اپنے ہی گاؤں کے کنویں میں حضرت یوسف علیہ السلام کو کیوں نہیں دیکھا حضرت عقوب علیہ السلام نے جواب دیا کہ ہماری احوال کوننے والی بجلی کسی ہے کبھی ایک دم ظاہر اور پھر فوراں پوشیدہ ہو جاتی ہے کبھی میں بلند بالا خانوں پر بیٹھا ہوں کہ اپنے پیر کو بھی نہیں دیکھتا اگر فقیر ایک حالت پر رہتا ہے تو دونوں عالم سے دستکش ہو جاتا ہے فائدہ جب اللہ تعالیٰ چاہے تو معجزہ ظاہر کراتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہوتا حضرت عقوب علیہ السلام کو قریبی اپنے بیٹے کا پتہ نہیں اگر انبیاء حاضر و ناظر ہوتے تو آپ اپنے فرزن کے پاس فوراں پہنچتے اور ان کو کنویں سے نکال لیتے ہاں جب اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہزاروں میں دور قمیسی یوسف علیہ السلام کی خوشبو سونگی اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر جگہ خدا تعالیٰ کی طرح حاضر و ناظر ماننا دراصل واقع میراج کا انکار ہے اس لیے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ اور بیت المقدس اور آسمانوں میں بیک وقت ہر جگہ خدا تعالیٰ کی طرح حاضر و ناظر ماننا جائے تو یہ کہنا کہ آپ مکہ سے بیت المقدس اور وہاں سے اسمانوں پر گئے لغو ہوگا جب آپ وہاں پر موجود تھے تو جانا چھ مانے دراصل جب ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ حاضر و ناظر ہے تو کبھی یہ نہیں کہا جاتا کہ اللہ تعالی مکہ آئے اور بیت المقدس گئے جادوگر اور جوگیوں کے کام جو شخص اپنے کسی نبی کا پیروکار نہیں کہتا اس سے جو کام ظاہر ہوئی ہو وہ بھی کرامت نہیں جو کہ جادوگروں سے بعض ایسے امور ظاہر ہو جاتے ہیں اسی طرح اگر وہ شخص ابتباعی نبی کا مدعی تو ہو مگر حقیقت میں متبع نہیں ہے خواہ اصول میں اختلاف کرتا ہو جیسے اہل مدد یا فروغ میں اختلاف کرتا ہو جیسے فاسق فاجر مسلمان اگر ان سے بھی ایسا کام ظاہر ہو تو بھی کرامت نہیں ہے بلکہ یہ استدراج ہے اور یہ سخت مضر ہے کیونکہ اپنے کو کامل سمجھے گا اور اس دھوکے میں اتباع حق بھی نہیں کرے گا موجزہ اور کرامت میں فرق معجزہ اور کرامت میں فرق یہ ہے کہ معجزہ مدعی نبوت کے ہاتھ پر ظاہر ہوتا ہے اور کرامت غیر مدعی نبوت متبی سنت کے ہاتھ پر ظاہر ہوتا ہے نیز موجزہ میں ضروری بات یہ ہے کہ نبی اسے ظاہر کرے جبکہ کرامت میں یہ ضروری ہے کہ ولی اسے چھپائے لیکن ضرورت کے وقت یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت کے بعد یا غلبی حال میں یا مرید کے عقیدے کی تقویت کے لیے ولی کو اظہار کرامت جائز ہے اس طرح نبی سوئی خاتمہ سے محفوظ ہوتا ہے جبکہ ولی ظہور کرامت کے بعد بھی سوئی خاتمہ سے محفوظ نہیں ہوتا جیسے بلام بن باورا صاحب کرامت ہونے کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حق میں بد کرنے کے بعد کرامت سے محروم کیے گئے تو یہ تھی تعریف سلوکی کامل سے ولی کی تعریف کرامت کیا ہے کرامت کی تین قسمیں جادوگر اور جوگیوں کے کام موجز اور کرامت میں فرق